बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के अंदर बारहा हुकूमत की जानब से या CCD की जानब से सख्ती करने के बावजूद भी पाकिस्तान के अंदर ऐसे वाक़यात और ऐसे सानहात जो हैं वो थमते हुए नज़र नहीं आ रहे। सरगोदा के अंदर जो वाक़या पेश आया जिसमें 8 साला बच्ची मुंतहा ज़ारा जो थी वो अपने माँ बाप से ज़िद करके कुछ पैसे लेके दुकान पे जाती है कुछ चीज़ खरीदने के लिए, लेकिन वहाँ पर कुछ दरिंदा सिर्फ जो लोग बैठे हुए थे उन्होंने उस बच्ची को नोच खाया। इस वाक़े के बाद सरगोदा इसके अलावा पूरे पाकिस्तान समेत एक गमो गुस्सा जो था वो पाया जा रहा था। यकीनी तौर पर पाया भी जाना चाहिए। एक नन्ही मासूम जान जो कि घर से निकली थी कुछ चीज़ लेने के लिए, उसे क्या इल्म था कि आगे कुछ लोग ऐसे दरिंदे जो बैठे हुए हैं जो कि इसे नोच खाएंगे। अब ऑलरेडी आपको इस वाक़े के बारे में कुछ तफसीलात होंगी, लेकिन अब एक ऐसी रिपोर्ट मंजर आम पर आई है जिसने मेरा तो जो कलेजा है बहैसियत एक बाप होने के नाते, क्योंकि जो इस वक्त जो सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर पाई जा रही है, यकीन जाने कि पाकिस्तान के अंदर जो रहने का अब सबब है वो ही ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ऐसे दरिंदा सिर्फ लोग पाए जा रहे हैं जो कि ऐसी हरकतें उनकी जानब से की जाती हैं जिसे जान कर भी बंदे के जो रोंगटे हैं वो खड़े हो जाते हैं। अब इस हवाले से एक इंतहाई आम तरीन रिपोर्ट है और जिसे जानकर आप भी यकीनी तौर पर अश्कबार हो जाएंगे कि दुनिया में ऐसे दरिंदे या ऐसे जालिम लोग जो हैं वो पाए जाते हैं। और दूसरी तरफ अब नौबत जो है वो यहाँ तक जो है वो ख़त्म नहीं हुई कि जो इसमें मरकज़ी मुलज़म था उसको CCD ने उड़ा दिया है। अब नौबत यहाँ तक आई है कि ज़मीन जो है वो भी इंसाफ करने लग पड़ी है और अब बाकायदा तौर पर इस मरकज़ी मुलज़म को ज़मीन ने अपने अंदर लेने से भी इनकार कर दिया है। इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस जुल्म और ऐसी जो एक ये रवाज चल पड़ा है इसके खिलाफ आवाज़ ज़रूर उठाएं, क्योंकि मुंतहा ज़ारा या इससे कबल भी अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर कई एक ऐसे वाक़यात रोनमा हो चुके हैं कि बंदा एक तो इनके बारे में ज़्यादा बात भी नहीं कर सकता क्योंकि इंसान के जो अपने जज्बात हैं वो कंट्रोल नहीं रहते। बहरहाल सबसे पहले मैं आपको इस हवाले से बताऊं तो 8 साला बच्ची जो थी मुंतहा ज़ारा जिसका ताल्लुक सरगोदा से था, दुकान पे जाती है, उसको क्या इल्म था कि आगे कुछ दरिंदे बैठे हुए हैं जो इसे नोच खाएंगे। बच्ची अंदर जाती है, लेकिन बच्ची दुकान के अंदर जाने के बाद फिर वहां से बच्ची की जो लाश है वो ही वापस आती है। अब इसमें जो मरकजी मुलज़म था अरसलान, ऑलरेडी जो सरगोदा की आवाम है उन्होंने इस पर शदीद गमो गुस्सों का इजहार किया। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में इसके खिलाफ आवाज़ भी उठाई गई तो CCD जो थी वो हरकत में आई और हरकत में आने के बाद जो मरकजी मुलज़म अरसलान था उसको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस जाती है तो इसके साथी जो है जो वो पुलिस के ऊपर हमला आवर होते हैं और उसके बाद फिर ये अपनी ही साथियों की फायरिंग से जी अंजाम को पहुंच जाता है। ये तो जो डिटेल थी वो CCD ने दी। अब उसके बाद सूरत हाल ये पैदा हुई कि जो मरकजी मुलज़म अरसलान था उसको दफनाने के लिए जो कब्रिस्तान ले जाया गया तो वहां पर लोग जो थे उन्होंने इस पर एहतजाज करना शुरू कर दिया, क्योंकि जो इस बदबख्त इंसान की जानब से अमल किया गया था इसके ऊपर अब आवाम जो थी वो इस पर रजामंद नहीं थी कि इसको जी उस कब्रिस्तान के अंदर दफनाने के लिए भी जगह दी जाए। अब आप देखिए कि जो अल्लाह ताला का इंसाफ है वो इस तरह से है कि जो मट्टी है वो भी उसको नसीब नहीं हो रही। ये एक बड़ी ही अफसोसनाक जो खबर थी वो सरगोदा से सामने आई। अब इसके हवाले से नाज़रीन किराम रिपोर्ट जो मंजर आम पर आई है, चूंकि बच्ची के साथ ये ज्यादती का वाक़या तो रिपोर्ट हो चुका था, उसके बाद फिर मरकजी मुलज़म अरसलान जो था वो भी अंजाम को पहुंचा, लेकिन अब बाकायदा तौर पर जो डॉक्टर थे उन्होंने एक तो ज़ारा का जो पोस्टमार्टम था इसकी रिपोर्ट भी मंजर आम पर आई है। अब इसमें सरगोदा में 8 साल जो मुंतहा ज़ारा सी इससे ज्यादती और कत्ल की अफसोसनाक वाक़े की पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो भी अब सामने आ चुकी है। रिपोर्ट में बच्ची के साथ ज्यादती की जो तस्दीक है वो हो चुकी है, जबकि जो मौत की वजह है वो बताई जा रही है कि बच्ची की जो शह रग थी इसको ही काट दिया गया था। यानी कि इन जालिम और दरिंदा सिर्फ लोगों ने बच्ची के साथ एक तो ये गंदा फेल जो था वो अंजाम भी दिया और उसके बाद बच्ची की जो शह रग थी वो काटी गई, जिसके बाद बच्ची जो है वो इसकी डेथ हुई है। अब सरगोदा में ये जो वाक़या पेश आया इसमें फर्दर जो तहकीकात सामने आई हैं इसमें एक पेशरफ जो है वो ये भी सामने आई है कि जो मसूल होने वाली पोस्टमार्टम रिपोर्ट है इसके मुताबिक बच्ची के साथ ज्यादती की
تصدیق ہو چکی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ منتہا زہرا کی جو موت تھی وہ شہرہ کٹنے کے باعث واقع ہوئی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق بچی کے جو جسم تھا اس پر 7 مختلف مقامات جو تھے ان پر زخموں کے نشانات جو ہیں وہ بھی پائے گئے ہیں، یعنی کہ ان درندہ صفت جو لوگ ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ بچی کے ساتھ ایک تو یہ گھناؤنا فعل جو تھا وہ بھی سر انجام دیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ بچی کے اوپر جو ہے وہ تشدد بھی کیا گیا، اور یہ اب باقاعدہ طور پر اس کی پوسٹ مارٹم کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں بھی تصدیق ہو چکی ہے۔ اب پولیس اور تفتیشی ادارے جو ہیں واقعے کی مختلف پہلوؤں کا ابھی بھی جائزہ لے رہے ہیں، جبکہ فرانزک شواہد اور پوسٹ مارٹم رپورٹ کی روشنی میں تحقیقات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جو منتہا زہرا ہے اس سے زیادتی کے واقعے پر شہری جو ہیں ان میں ایک شدید غم اور غصہ جو ہے وہ پایا جا رہا ہے، کیونکہ کل جہاں پر یہ کریانہ سٹور تھا جہاں پر یہ درندہ صفت لوگ جو تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، اس کے اوپر لوگوں کی جانب سے باقاعدہ طور پر پتھراؤ بھی کیا گیا، اور اس کے بعد اب انتظامیہ حرکت میں آئی ہے، اور انتظامیہ کے حرکت کے آنے کے بعد اب باقاعدہ طور پر دکان کے جو بل بورڈ تھے وہ بھی جو ہے وہ وہاں سے اکھاڑ دیے گئے ہیں۔ اب نام و نشان جو ہے وہ اس جنرل سٹور کا وہاں سے ختم کر دیا گیا ہے۔ اب صورتحال جو ہے وہ اس وقت فردر کشیدہ ہوئی، جس کے اوپر پولیس جو ہے اس نے کریانہ سٹور کو بالکل خالی کرا لیا، جبکہ ضلعی انتظامیہ نے دکان پر نصب بورڈ جو تھے انہیں بھی ہٹا دیا۔ واقعے کے بعد علاقے میں سیکیورٹی کے جو انتظامات ہیں وہ مزید سخت کر دیے گئے ہیں۔ اس سے قبل میں آپ کو بتاؤں تو جو مشتل افراد تھے انہوں نے مبینہ ملزم جو تھا اس کی تدفین بھی روک دی تھی، جیسا کہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں۔ تاہم بعد پولیس کی نگرانی میں تدفین کا جو عمل تھا وہ مکمل کیا گیا۔ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ واقعے کی تحقیقات ابھی بھی جاری ہیں اور تمام جو قانونی تقاضے ہیں وہ پورے کیے جا رہے ہیں، اور اسی واقعے کے اندر اسی مرکزی ملزم ارسلان جو تھا اس کے سمیت 5 افراد جو ہیں ان کو بھی گرفتار کیا گیا تھا، اور ابھی اس حوالے سے فردر جو انویسٹیگیشن ہے وہ بھی کی جا رہی ہے۔ یہ ایک بڑا ہی افسوسناک واقعہ تھا، اس پر جتنی ایک تو اس کی مذمت کی جائے وہ یقینی طور پر کم ہے، کیونکہ جو ماں باپ ہیں بچی کے ان کے ساتھ جو یہ صدمہ پیش آ چکا ہے، اللہ تعالیٰ ایک تو دعا ہے ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ایسے درندہ صفت لوگ ہیں ان کو ایک تو نشان عبرت بنائے۔ اب دوسری طرف بات کر لیتے ہیں ہم اب ایران اور امریکہ کے حوالے سے ابنائے ہرمز کو لے کر۔ اب اس کے حوالے سے جو ابنائے ہرمز ہے اس میں ابھی بھی ایک ڈیڈ لاک جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان پایا جا رہا ہے، کیونکہ اس میں ٹول جو ایران برہا کہہ رہا ہے کہ وہ فیس لیں گے، جتنے بھی جہاز جو ہے وہ وہاں سے گزریں گے اس کی باقاعدہ طور پر چارجز ہوں گے، تو اس کے اوپر امریکہ جو ہے وہ رضامند نہیں ہو رہا۔ لیکن ایسے میں جو ایرانی افواج ہے پاسداران انقلاب ان کی جانب سے ایک نئی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور اس میں ایرانی پاسداران انقلاب نے ناظرین کرام یہ کہا ہے کہ ایران سے رابطہ جو ہے اس کے بغیر ابنائے ہرمز کے لیے کسی بھی نئے بحری راستے کا اعلان جو ہے وہ ناقابل قبول اور انتہائی خطرناک ہے۔ پاسداران انقلاب گارڈز کا یہ بھی کہنا ہے کہ ابنائے ہرمز سے محفوظ گزرگاہ صرف ان مخصوص روٹس کے ذریعے ہی ممکن ہے جو ایران نے باقاعدہ طور پر مقرر کیے ہیں۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ابنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے پاسداران انقلاب کی بحریہ کے ساتھ کوارڈینیشن جو ہے وہ لازمی ہے، اور اس کے علاوہ ہدایات کی خلاف ورزی کرنے پر جہاز جو ہے ان کے خلاف ان کی جو ہے وہ کارروائی کا بھی سامنا ان کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب دوسری طرف جو امریکی وزیر خارجہ ہے مارک روبیو، ان کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور انہوں نے یہ تمام جو مطالبات ہیں ایران کے ان کو ایک تو مسترد کیا ہے، اور دوسری طرف جو عمان ہے اس کے حوالے سے بھی ایک خبر یہ سامنے آ رہی ہے، اور عمان جو ہے اس نے بھی باقاعدہ طور پر ایک تو کہہ دیا کہ انہیں بھی یہ چیز جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، اور مارک روبیو جو ہے انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ قطعاً یہ قبول نہیں کریں گے کہ ابنائے ہرمز جو ہے وہ کسی ایک ملک کی ملکیت ہو۔ اب اس میں بحرین میں خلیجی تعاون کونسل کے وزرائے خارجہ سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی جو وزیر خارجہ ہے مارک روبیو، انہوں نے یہ کہا کہ تکنیکی ٹیمیں 30 جون کو دوبارہ سوئٹزرلینڈ جائیں گی، جہاں ایران سے جوہری پروگرام اور پابندیوں سے متعلق بات کریں گی۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ ہم ایسا پائیدار امن چاہتے ہیں جو حقیقی ہو اور ہماری اور ہمارے اتحادیوں کی سیکیورٹی اور خوشحالی کو نقصان نہ پہنچاتا ہو۔ ہم یقینی بنائیں گے کہ ایسا کوئی فیصلہ جو نہ ہو جو ہمارے اتحادیوں کے مفادات کے خلاف ہو۔ مارک روبیو جو ہے انہوں نے یہ بھی کہا ہم چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ معاہدے میں ہمارے اتحادیوں کے مفادات کا خیال جو ہے وہ رکھا جائے۔ امریکہ ایران کے ساتھ معاہدے کو کامیاب کرنا چاہتا ہے اور اس کے لیے ہر ممکن اقدامات جو ہے وہ کیے جائیں گے۔ ہم یہ قطعاً قبول نہیں کریں گے کہ ابنائے ہرمز جو ہے وہ کسی ایک ملک کی ملکیت ہو۔ یہ اس وقت جو صورتحال ہے جی مشرق وسطیٰ سے رپورٹ ہوئی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو آپ نے لازمی سپورٹ کرنا ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، ایک کی بجائے زیادہ سے زیادہ کامنٹس کریں، اور ہو سکے تو کسی واٹس ایپ گروپ میں بھی لازمی شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔